बेंगलुरु में एक और मिलादुन्नबी का जश्न बड़े पैमाने पर मनाया गया। बेंगलुरु के बैनरघट्टा कोली फार्म के करीब एक अजीम व शान जश्न मिलादुन्नबी प्रोग्राम मुनक्कद हुआ। 1500 साला जश्न मिलादुन्नबी में बड़ी तादाद में लोगों ने हिस्सा लिया और आई लव मोहम्मद के नारे लगाए गए। इस्लाह उम्मा ह्यूमैनिटी इन एक्शन फाउंडेशन की जानिब से मुनक्किदा इस प्रोग्राम में मुकर्रर खुसूसी के तौर पर मारूफ आलिम दीन सैयद मोहम्मद रज़ा उल हक आमिरी शरीक हुए और पीरजादा सैयद मोहम्मद मुहीउद्दीन आसमा आमिरी भी शरीक हुए। मौलाना मोहम्मद हसन ज़ौकी शाह आमिरी ने निज़ामत की। इस्लाह उम्मा ह्यूमैनिटी इन एक्शन फाउंडेशन के सदर अहमद पाशा, नायब सदर सैयद नवाज की निगरानी में मुनक्किदा इस प्रोग्राम में कर्नाटक हज कमेटी के चेयरमैन जुल्फ़कार खान टीपू, यसके बिल्डर के बाबू, जुलूस मोहम्मदिया कमेटी के अफसर बेग कादरी के अलावा कई अहम जिम्मेदारान शरीक रहे। इनके अलावा बड़ी तादाद में मर्द और ख़वातीन देखे गए। आज का जो जलसा मुनक़िद किया गया वो जलसा अपनी नौइयत का मुनफरिद जलसा है। सुभान अल्लाह। और वो जलसा तारीख़ी हैसियत का हामिल जलसा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और वो जलसा यादगार जलसा है। हाय हाय। इस जलसे में जितने भी लोग शरीक हुए वो अपने जिस्म से शरीक नहीं हुए बल्कि अपने दिल से शरीक हुए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अपनी अल्लाह। रूहों से उन्होंने शिरकत की, रूहों के ज़रिए उन्होंने शिरकत की। और जलसे में जो ऑर्गेनाइजेशन था जलसे का, जो इंतज़ाम था वो लाजवाब था, बेमिसाल था। सुभान अल्लाह। और इंतज़ाम करने वालों की तारीफ़ के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला अहले सुन्नत व जमात के नौजवान सपूतों को ये तौफ़ीक़ बख्शे कि इसी तरह के जलसे जगह जगह मुनक़िद करें। सुभान अल्लाह। आमीन आमीन आमीन। ज़्यादा से ज़्यादा इश्क़ रसूल का पैगाम आम करें। आमीन। अहले सुन्नत व जमात के अक़ायद को ज़्यादा से ज़्यादा शाया करें। सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह। रूशनास ख़लाइक़ करें। अल्लाह तबारक व तआला इस कमेटी इस्लाह उम्मा कमेटी को दोनों जहाँ की सआदतों, रहमतों, बरकतों से मालामाल करें और उसके हौसलों में इजाफ़ा फरमाए। आज की ये महफ़िल जो है मैं कभी फरामोश नहीं करूँगा। सुभान अल्लाह। ये वक्त के साथ साथ इस जलसे की ताबानी और इस जलसे की चमक दमक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मांद पड़ने वाली नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान एक अल्लाह। यादगार जलसा रहा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस जलसे की बरकतों से मालामाल करता रहे और इस जलसे में शरीक होने वालों को दोनों जहाँ की सआदत से हम कनार करें। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम क्या कहना चाहेंगे, 1500 साला ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमारे लिए बहुत ही बाइस फ़ख्र की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी इस खाकदान गेती पर 15 सदियाँ हो गई हैं और इंशाअल्लाह तबारक व तआला जैसे आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले 1500 साल पहले थे, आज उसी की झलक अल्हम्दुलिल्लाह बाकी है, उसकी झलकियाँ बाकी हैं। उनके सदक़े से अल्हम्दुलिल्लाह आज भी उनसे वही मोहब्बत और वही उनसियत और उन पर मर मिटने का जज्बा आज भी है और ये हर एक मुसलमान को करना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला की सबसे बड़ी जो नियामत मिली है वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में मिली है। तो शुक्रान नियामत जो है वो लाजिमी है। व इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह ताला फरमाता अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो हम मज़ीद अता करते जाएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी नियामतों को पाने पर यही कहता है, या बनी इसराईल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम। अल्लाह ताला फरमाता है बनी इसराईल याद करो मेरी नियामतों को जो मैंने तुम पर की हैं। तो जो बनी इसराइल पर नियामतें उतरी हैं, जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें नियामतें दी हैं,
اس پر وہ کہہ رہا ہے کہ یاد کرو، چرچے کرو اس کے. اور سب سے بڑی نعمت تو اس امت کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی حضور علیہ السلام کی صورت میں، اور جس کو نعمت عظمیٰ کہا جاتا ہے. حضور علیہ السلام کی اس نعمت کو پانے کے بعد ایک امت مسلمہ کا یہ فریضہ ہے کہ حضور علیہ السلام کی آمد کی خوشیاں منائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اور شکر ادا کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں اور خوشی منانے کے بہت سارے طریقے ہیں. الحمدللہ ہمارا یہ طریقہ کار ہے کہ حضور علیہ السلام کے نام سے میلاد محفل کا انعقاد کرتے ہیں اور حضور علیہ السلام کی ولادت کے واقعات بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کو پیش کرتے ہیں. اس لیے کہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو محفل کا انعقاد کیا جاتا ہے وہ عوام کے لیے یوں سمجھیے کہ ایک فائدہ دیتی ہے. اس سے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محافل لوگوں کی ہدایت کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے، لوگوں کے اخلاق کو سدھارنے کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے. لوگوں کو اور آنے والی نسلوں کو بتایا جاتا ہے کہ امام الانبیاء محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات معمولی نہیں ہے، عام بشر نہیں تھے، خیر البشر تھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. آج کل جس طریقے سے جنریشن آ رہی ہے اور ہماری آنے والی نسلوں کو جو ہے صرف دنیاوی مادی چیزوں کی طرف جو ہے دھیان جاتا ہے، تو ان کے اذہان کو ادھر پلٹانے کے لیے ضروری ہے کہ حضور علیہ السلام کی شخصیت کو لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے. حضور علیہ السلام کی ظاہری زندگی کو، حضور علیہ السلام کی باطنی زندگی کو. یہ ایک بہت بڑا کام کیا جو احمد بھائی نے کہ اس علاقے میں عظیم الشان پیمانے پر حضور علیہ السلام کے نام سے جو محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا. میں بھی انہیں مبارکباد دیتا ہوں اور پورے ان کے رفقا کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. جیسے کہ آپ سب دیکھیں، ہر سال کی طرح سال جیسا بڑھتے گیا، اس سال 1500 سال جیسا وہ نام بڑھا رہا ویسا میلاد بھی بڑھا رہا. انشاءاللہ اگلے سال اور بھی بڑا کرنے کا ارادہ ہے. ہمیں جو طریقے سے سوچے تھے وہ طریقے سے میلاد بنانے کے لیے صرف اللہ چاہا تو ہی ہوتا ہے. ہمیں چاہے تو کیا، ہمیں اب بھی اتنا اچھا کر لیتے تو بھی صرف اللہ بارش دے دیتا تو وہ ہمارا پروگرام خراب ہو سکتا تھا. 2-3 دن سے بارش رہ کے آج بارش نہیں رہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ چاہتا تھا کہ اس کے نبی کا میلاد بنایا جائے. اور اسی طریقے سے آج ہمیں سب مل کے عید میلاد کی محفل سجائے. وہ اللہ قبول ہمیں یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ قبول کیا، اسی لیے آج بارش نہیں دے کے آج صحیح طریقے سے محفل سجی. اور آپ لوگ سب جو ہمارے اس پروگرام میں آ کے ہمارے پروگرام کو کامیاب بنائے، آپ لوگوں کا سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور میڈیا کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور پولیس ڈپارٹمنٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور ہمارے طرف سے محلے والوں کو کسی طریقے سے تکلیف ہوئی رہی تو معافی کے طلبگار ہیں ہم. اور ہماری ٹیم کی طرف سے سب کو اب جو ہمارے میلاد کے انویٹیشن کے قبول کر کے جو یہاں پہ آ کے ہماری دعوت قبول کرے، ہمارا پروگرام سکسس کامیاب کرے، تو ان کو میں بہت دل سے عاجزانہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور انشاءاللہ اگلے سال مزید اور بڑا پروگرام کرنے کا ہمارا ارادہ ہے. آپ لوگ سب ہم نے ساتھ دے کے اور ہم نے سب کو دعائیں میں یاد رکھ کے اور آگے اور بڑے پروگرامز کرنے کے لیے دعا کریں. اور بہت سے بڑے شخصیات آنے والے بھی تھے اور کچھ یہ ہفتہ تھا اور ہمیں 1 ویک پہلے ہی ہمیں ان کو دعوت دیے تھے. انہوں تبھی بول دیے تھے نہیں یہ دن ہمارا کچھ پروگرام ہے کر کے بول کے انہوں آ نہیں سکے. اور بہت سے لوگ آئے، ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جو آ نہیں سکے انہوں 2-3 دن میں ہم گھر کو آ کے مل کے جائیں گے کر کے بول کے بھی بولے ہیں. ہمیں بھروسہ ہے وہ آئیں گے انشاءاللہ. انہوں آئے تو وہ بھی ایک ویڈیو ہم شیئر کریں گے انشاءاللہ اگلے سال. اور ہم اسی طریقے سے ایک جلسہ میں ضرور ملیں گے انشاءاللہ.
अल्लाह के फजल व करम से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनायतों से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हम जैसे छोटे लोगों से बहुत बड़ा काम अल्लाह ताला ने लिया है। और हमारी जो कमेटी है इस्लाह उम्मा जो दीनी खिदमत के लिए यहाँ पर बेंगलोर में बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है। और जो इस्लाह उम्मा ह्यूमैनिटी इन एक्शन फाउंडेशन के अंडर में आती है, अल्लाह के फजल व करम से बहुत अच्छे काम, सिर्फ दीनी काम ही नहीं बल्कि एजुकेशन के तहत और सोशल वर्किंग के भी लिहाज से अगर आप देखेंगे तो हमने बहुत से सारे काम ऐसे किए हैं जो अल्लाह के फजल से हमें भी इस बात का फ़ख्र होता है कि अल्लाह ताला हम जैसे छोटों से ये बड़ा काम ले रहा है। देखिए, ईद मिलादुन नबी आम तौर पर मनाया जाता है, आम तौर पर हर जगह पर हर सूबे में मनाया जाता है। मगर यहाँ की खुसूसियत ये है कि एक बेंगलोर का ये अर्बन एरिया भी नहीं है बल्कि एक आउटर एरिया, आउटस्कर्ट्स जिसे कहते हैं, ग्राम पंचायत के अंडर में आने वाला एक छोटा सा सूबा। अल्हम्दुलिल्लाह सारे बेंगलोर की जो सारे बेंगलोर के जो लोग हैं वो इस तरफ घूमकर देखने का जो हमने काम किया है, ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से बहुत अच्छा काम हुआ। और आवाम ने भी हमारा बहुत अच्छा कोऑपरेट किया। और सरकार किबला का, भैजू सरकार का जो खिताब था, खुसूसी तौर पर आपका खिताब भी बहुत लोगों ने पसंद किया यहाँ पर। हालांकि इस इलाके में आपका खिताब पहली बार हुआ, लेकिन पहली बार ऐसा नहीं लगा कि पहली बार हो रहा है इस इलाके में, बल्कि लोग इतना मज़ा लेकर के सुन रहे थे कि ऐसा सुन रहे थे कि बार बार सुना है इन्होंने। तो ऐसा समझ कर के लोग यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह कोऑपरेट कर रहे थे और सुन रहे थे। और मैं तमाम जो सूबे कर्नाटक के और सूबे हिंदुस्तान और तमाम जो मुस्लिमीन पूरे आलम में रहते हैं, उन तमाम को ये ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारकबाद देता हूँ। और बिलखुसूस फिर से हमारे इस सूबे कर्नाटक के जो लोग हैं इनको मैं मुबारकबाद देता हूँ। देखिए, जो पैलेस ग्राउंड में जो प्रोग्राम हुआ, जो हुकूमती तौर से जो हुआ, सेंट्रलाइज करके जो किया गया, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी बहुत ही उम्दा रहा। मगर यहाँ एक छोटे ग्राम पंचायत में एक ग्रामा जो कहते हैं, शानभोगनली एक ग्रामा है, इस ग्रामा में इस तरीके का प्रोग्राम मैं समझता हूँ कि ये एक एग्ज़ाम्पल है लोगों के लिए। और मेरी ये अपील है कि हर सूबे में ऐसे प्रोग्राम्स होना चाहिए ताकि लोगों को अक़ायद अहले सुन्नत से लोग वाबस्ता हो। और मैं सबसे पहले नूरी फाउंडेशन की जानिब से इस्लाह उम्मा ह्यूमैनिटी इन एक्शन फाउंडेशन ने जो आज 1500 साला मिलादुन नबी का जश्न यहाँ पर मनाया है, उनको इस प्रोग्राम की कामयाबी पर मुबारकबादी देता हूँ। और दूसरी बात, मिलादुन नबी ये मुसलमान आलम हुजूर के ज़माने से मनाते आ रहे हैं और इंशाअल्लाह तबारक व तआला क़यामत तक मनाएंगे। जैसे कि हिंदुस्तान के हालात हैं, हाल ही में हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में कुछ अफराद ने वील आई लव मोहम्मद का एक कटआउट लगाने की वजह से जिन्हें गिरफ़्तारी पेश की है। हम लोग तमाम हिंदुस्तान के मुसलमान उसकी मज़म्मत करते हैं और हर मुसलमान का बच्चा हुजूर से इतनी मोहब्बत करता है कि वो अपना जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार रहते हैं। लब पर नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। बतला दो दुश्मन दी को गैरत मुस्लिम ज़िंदा है, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। हुजूर की मोहब्बत एक ऐसी मोहब्बत है जो कभी मुसलमानों के दिलों से नहीं निकाली जाएगी और मुसलमान हुजूर के नाम पर अपनी जान दे रहे हैं, देते आए हैं और इंशाअल्लाह तबारक व तआला क़यामत तक देते जाएंगे। और मीलाद का यही मैसेज रहता है कि किसी तरीके से मुसलमानों के दिल मुस्तफ़ा जाने रहमत से सरशार होते रहें। यही मिशन के तहत आज ये जो तंजीम ने मीलाद मनाई है और हुजूर एक ऐसी हस्ती हैं जो सारी कायनात में अपना असर छोड़ती रहती है
یہ ختم ہونے ان کی آپ کی محبت ختم ہونے والی ہی نہیں ہے. یہیں صرف دنیا تک ہی نہیں ہے، آخرت میں بھی تمام کے نزدیک آپ کی محبت رہے گی، جنت میں بھی آپ کی محبت رہے گی. کیا کہنا چاہیے؟ 1500 سالہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا گیا. اس علاقے میں کئی سال سے جو ہے الحمدللہ عید میلاد النبی کا یہ جلسہ منایا جا رہا ہے، اور ہمارے احمد پاشا صاحب جو انشاءاللہ یہ منسپل کے لیڈر بھی ہیں، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کانگریس کی حیثیت میں کانگریس میں اور زیادہ بڑا مرتبہ عطا فرمائے، اس لیے کہ یہ دنیاوی کام کے ساتھ ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ولادت کی خوشی منانے میں اتنا صرف کیا. اور ان کے ساتھیوں کو اور ان کی تنظیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنا بڑا پروگرام، عالی شان پروگرام سجا کر یقیناً اللہ اس کے رسول کو راضی کر دیا. اور انہوں نے کئی لوگوں کو مدعو کیا، صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ اس محلے کے غیر قوم جتنے بھی حضرات تھے وہ سب یہاں پر تشریف لائے، اور تمام ادارہ جات کے ذمہ داران، علماء اہل سنت اور کئی اداروں کے علماء کرام اس پروگرام میں تشریف لائے. اور خصوصی طور پر حضور بحر العلوم جو اولاد غوث اعظم ہیں، جن کی شرکت ہمارے لیے باعث برکت ہے، ان کے قدم اس مبارک پروگرام میں پڑے الحمدللہ، جن کی نورانی و عرفانی بیان سے لوگ مستفیض ہوئے، جن کی دعاؤں کا نتیجہ تھا. انشاءاللہ بارش بھی نہیں آیا، ہر روز بارش برستا رہا، لیکن آج انہی کی دعاؤں کا نتیجہ تھا کہ بارش بھی یہاں پر نہیں رہا. اور یہ میلاد النبی کا فیضان ہے. یقیناً میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام مخلوق جتنے 18,000 مخلوقات ہیں، 18,000 مخلوقات کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے. وہ ہر عالم کی رحمت ہیں، وہ ہر عالم میں رہتے ہیں، مگر ان کی یہ مہربانی کہ یہ عالم پسند آیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے کہ ان کی رحمتیں صرف مسلمانوں پر نہیں بلکہ تمام مذاہب کے لوگوں پر ان کی رحمتیں رہتی ہیں. اور اسی طرح سے جو ہے آج کی اس مبارک اور بابرکت محفل کے صدقے میں ہم اپنے ملک کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. ملک ہندوستان کے ہم باشندے ہیں اور اس ملک سے محبت کرتے ہیں، اور آئی لو محمد کا یہ نعرہ جو ہے ہم جہاں بھی رہیں گے انشاءاللہ لگائیں گے. دنیا کے کونے میں بھی رہیں گے تو ہر مسلمان آئی لو محمد کا نعرہ لگائے گا. محمد از دی بیسٹ، محمد از دی بیسٹ، آئی لو محمد. کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ آج کا جو پروگرام تھا بہت سکسیسفل رہا آقا کے صدقے میں الحمدللہ. اور ہمارے احمد بھائی کی صدارت اور ان کی ٹیم ورک بھی اچھا تھا اور ہمیں بھی ساتھ میں لیا. اور الحمدللہ اتنی زور و شور سے بھی ہوا میلاد کے کچھ ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرے تھے کہ اس طرح کا ہوگا الحمدللہ. اور سرکار بھیجو قبلہ کا بیان تقریر ہو یا اسامہ سرکار کی تقریر ہو الحمدللہ. اور جو بھی جتنے بھی مہمان آئے ہوئے تھے ان کا بھی تہ دل سے شکریہ کرتے ہیں ہم لوگ کہ انہی کی وجہ سے آج ہمارا یہ جلسہ کامیاب ہوا. اور احمد بھائی کا تو خاص کر ہم لوگ تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک عالی شان پیمانے پر ایک ہمارے بنگلور شہر کے ایک چھوٹے سے قریے میں عالی شان پیمانے پر ایک جلسہ جو منعقد کیا گیا تھا، اس میں الحمدللہ ایک حضور کے صدقے میں یہ کامیاب جلسہ رہا. بس اتنا کہنا چاہتا ہوں. احمد بھی بہت اچھا ارینجمنٹ کیے، سب کا خیال کرے اور سب کی سیفٹی کا بھی خیال کرے، اور سب بہت خوش ہیں. بہت اچھا ارینجمنٹ تھا. ایوری بڈی آر ہیپی. تھینک یو. سبحان اللہ، آج کا جلسہ بڑا ہی کامیاب رہا. ہم تمام شہر میسور سے تشریف لائے ہیں. مسجد مشائخین کے ہم تمام ذمہ داران ہیں. میں خطیب اہل سنت ہوں وہاں کا، اور بڑی خوشی ہوئی یہاں پر جو جلسہ ہوا بڑے اہتمام کے ساتھ ہوا. آج کے جلسے کو اللہ تعالیٰ بھی کامیابی دیا، اس لیے کہ بارش روکے رکھا تھا. جیسا نیت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ویسے ہی فیصلے فرماتا ہے. یہاں کے کمیٹی والوں نے بڑے اچھے نیت سے اس جلسے کو رکھا تھا. اللہ تعالیٰ نے بھی ساتھ دیا، اور ہمارے اسامہ سرکار اور بھیجو سرکار، ان دونوں کی جو پرسوز بیان تھی دل باغ باغ ہو گیا. آج کے یہاں آنے کا ہمیں مقصد حاصل ہو گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یا ہمارے رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 1500 سالہ جشن عید میلاد النبی ہر جگہ ایسے ہی منانے کی اللہ تعالیٰ توفیق رفیق عطا فرمائے.